अजमईन मिन यौमिना हाज़ा इला क़याम यौम द्दीन अम्मा बाद फ़क़द क़ालल्लाहु सुब्हानहु तबारक व तआला फ़ी किताबिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। हज़रत गिरामी क़द्र मोमिनीन, खुदावंद आलम इस आय मुबारका में अपने हबीब के फ़ज़ाइल बयान कर रहा है, मनाक़िब बयान कर रहा है। मुसलसल मैं इसी के ज़ैल में आपसे बातें कर रहा हूँ और समझाया जा रहा है कि समझो फ़ज़ाइल की अहमियत क्या है, मनाक़िब की अहमियत क्या है। आज दुनिया अगर फ़ज़ाइल पढ़िए तो इसी पर एतराज़ करती है कि इसकी क्या ज़रूरत है, इससे क्या फ़ायदा है। मेरे अज़ीज़ों, मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि फ़ज़ाइल ही की ज़रूरत है और फ़ज़ाइल ही से फ़ायदा है। उसकी वजह यह है कि जो भी इंसान दर आले मोहम्मद से जुड़ता है वो फ़ज़ाइल ही की बदौलत जुड़ता है, फ़ज़ाइल ही की बदौलत जुड़ता है। आपसे एक सवाल करके आगे बढ़ूँगा कि आप बताइए, जितने यहूदी मुसलमान हुए, जितने ईसाई मुसलमान हुए, जितने मुशरिकीन मुसलमान हुए, तो किसी एक ने भी, देखिए ये मैं सवाल आपसे कर रहा हूँ, अगर आपने कहीं पढ़ा हो तो हमें भी पढ़ाइएगा, अगर कहीं सुना हो तो सुनाइएगा, हमें भी, हमारे इल्म में इजाफ़ा हो जाएगा। कि कोई एक आया हो और उसने कहा हो, या नबी अल्लाह आप हमें 2 रकात नमाज़ पढ़ के दिखाइए तो हम मुसलमान हो जाएंगे, आप हमें 4 रोज़े रख के दिखाइए तो हम मुसलमान हो जाएंगे, आप हमें हज करके दिखाइए तो मुसलमान हो जाएंगे। कोई यहूदी, कोई काफिर ऐसा आया आपके पास या नबी के पास कि जिसने ये फरमाइश की हो कि आप नमाज़ पढ़ के दिखाइए तो हम मुसलमान हो जाएं, रोज़ा रख के दिखाइए तो मुसलमान हो जाएं, तिलावत कुरान करके दिखाइए तो मुसलमान हो जाएं। भाई हमारी नज़र से तो नहीं गुज़रा, अगर आपने पढ़ा हो तो वो किताब हमें भी ला के दीजिएगा, इल्म में इजाफ़ा हो जाएगा। हमारी नज़र से तो अभी तक नहीं गुज़रा कि कोई ऐसा आया हो कि जिसने ये फरमाइशें की हो। हाँ, ऐसे ज़रूर हम दिखा सकते हैं आपको कि नबी के पास आन के कहते हैं, या नबी अल्लाह अगर आप चाँद के 2 टुकड़े कर दीजिए तो हम कलमा पढ़ लेंगे, अगर आप कंकरियों को कलमा पढ़ा दीजिए तो हम कलमा पढ़ लेंगे, वो खजूर का दरख्त लगा है पास बुला लीजिए तो हम कलमा पढ़ लेंगे। अरे इन्हीं का नाम तो फ़ज़ाइल है। एक सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पा। भाई इसका मतलब यह है कि अगर कोई फ़ज़ाइल पर एतराज़ कर रहा है तो वो फ़ज़ाइल पर एतराज़ नहीं कर रहा, वो चाहता ही नहीं है कि कोई और मजलिसों में आए। एक और सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मेरे अज़ीज़ों, ये फ़ज़ाइल की अज़मत है, फ़ज़ाइल का मर्तबा है, शान है। और आप देखिए तारीख़ में न जाने कितने आले मोहम्मद के फ़ज़ाइल हैं। आज मैं आपका बहुत ज़्यादा वक्त नहीं ले रहा हूँ। न जाने कितने फ़ज़ाइल छुपे हुए हैं आले मोहम्मद के जा बजा, जो अभी तक पढ़े ही नहीं जाते हैं। कुरान के फ़ज़ाइल, नमाज के फ़ज़ाइल, अहले बैत के फ़ज़ाइल, अहले बैत के ग़ुलामों के फ़ज़ाइल, अहले बैत के चाहने वालों के फ़ज़ाइल, बहुत सारे फ़ज़ाइल छुपे हुए हैं, तारीख़ में पोशीदा हैं, जो नहीं बयान किए जाते हैं। देखिए मेरे अज़ीज़ों, आप जो अहले बैत को चाहते हैं तो आपकी भी फ़ज़ाइल हैं, आपकी भी एक अज़मत है, आपका भी एक मर्तबा है। और वो मर्तबा क्या है ज़रा सोचिएगा। मर्तबा बहुत अजीम है, मर्तबा बहुत पुरवकार है। आप देखिएगा, आप बहुत पुरवकार हैं, बहुत अजीम हैं। आपके पास चूँकि मौलाए कायनात हैं, आपके दिल में अली की मोहब्बत है, हुसैन की उल्फत है, इसलिए आप बहुत अजीम हैं अल्लाह की नज़र में। याद रखिएगा कि आप अहले बैत के चाहने वाले हैं तो आप बहुत अजीम हैं, बहुत ही मर्तबा है आपका। और आले मोहम्मद की मोहब्बत पर खाली हम फ़ख्र नहीं करते हैं, फ़रिश्तों ने भी फ़ख्र किया है। आले मोहम्मद की मोहब्बत पर तो फ़रिश्तों ने भी फ़ख्र किया है, आले मोहम्मद की मोहब्बत पर। और आपका ख़ास शरफ़ ये है कि रोज़े महशर के लिए शेख तूसी अलैहिर्रहमा लिखते हैं कि रोज़े महशर हर एक को जब बुलाया जाएगा तो उसको उसकी माँ के नाम से बुलाया जाएगा।
غور کیجیے گا، روز محشر جب ہر ایک کو پکارا جائے گا تو اللہ اس کو اس کی ماں کے نام سے بلائے گا۔ واحد علی والے ہوں گے جن کو اللہ ان کے باپ کے نام سے بلائے گا۔ غور کر رہے ہیں آپ؟ صرف اکلوتے ہی علی والے ہوں گے جن کو باپ کے نام سے بلایا جائے گا۔ یہ اللہ اپنے ستار العیوب ہونے کا اعلان کر رہا ہے۔ ایک صلوات تو پڑھے محمد و آل محمد پا۔ ورنہ بھائی اللہ چاہے تو سب کو سب کے باپ سے بلا سکتا ہے، لیکن پھر اللہ اس باپ سے تھوڑی بلائے گا جو مشہور ہے، پھر تو اس باپ سے بلائے گا جو اصلی ہوگا۔ ایک اور صلوات تو پڑھے محمد و آل محمد پا۔ یہ تو تاریخ ہے نا، یہ تو تاریخ ہے میرے عزیزو، تو اس پہ بھی اور کیجئے۔ تو آپ کا ایک شرف ہے، آپ کی ایک فضیلت ہے، آپ کا ایک مرتبہ ہے۔ دیکھیے آج اب آپ اپنے کو سوچئے گا کہ آپ ہیں کیا، اور آپ اپنے کو محسوس یہ نہ کیجئے گا آپ کے پاس دولت ہو نہ ہو، خزانہ ہو نہ ہو، لیکن پھر بھی آپ بہت امیر ہیں، پھر بھی آپ بہت دولت مند ہیں۔ دیکھیے دنیا سمجھتی ہے کہ جس کے پاس دولت ہو وہ دولت مند ہے، نہیں، وہ دولت مند نہیں ہے۔ دولت مند وہ ہے کہ جس کے پاس عزائے حسین ہو، جس کے پاس جناب امیر کی محبت ہو۔ آپ کو میں دلیل دوں گا، ایک شخص نبی کے دور میں بہت غریب تھا، وہ شہر سے باہر نکلا تو اس نے دولت کمائی، بہت مالدار ہو گیا، بہت پیسے والا ہو گیا، اور پھر وہ اپنے شہر آ گیا، شہر میں بھی بزنس شروع کر دیا، پیسہ بڑھتا جا رہا تھا، بڑی دولت تھی اس کے پاس۔ تو نبی کے پاس کچھ اصحاب بیٹھے ہوئے ہیں، وہ شخص آ رہا تھا تو نبی کے پاس بیٹھے ہوئے اصحاب نے کہا یا نبی اللہ، یہ ایک زمانے میں بہت غریب تھا، آج بہت امیر ہے، دولت ہی دولت ہے، مال ہی مال ہے، خزانہ ہی خزانہ ہے۔ غور کیجیے گا، تو ایک مرتبہ نبی نے اسے دیکھا اور کہا کیا تم یہ نہیں چاہتے ہو کہ اس سے بھی زیادہ میں امیر تمہیں دکھاؤں؟ غور کیجیے گا، اس سے بھی زیادہ دولت مند تمہیں دکھاؤں؟ تو لوگوں نے کہا یا نبی اللہ، اس سے بڑا دولت مند کون ہے؟ ہم تو شہر میں نہیں جانتے ہیں کسی کو جو اس سے بڑا دولت مند ہو، اس سے زیادہ امیر ہو۔ تو نبی نے ایک مرتبہ اشارہ کیا، کہا وہ دیکھو جو شخص چلا آ رہا ہے وہ اس سے بھی زیادہ امیر ہے، اس سے بھی زیادہ امیر ہے۔ اب جو اصحاب نے دیکھا تو لبوں پر مسکراہٹ، کیا مسکراہٹ کیوں ہے؟ کہا اس لیے مسکراہٹ کہ پھٹا ہوا لباس ہے، پیروں میں پھٹی ہوئی جوتیاں ہیں، عجیب و غریب حالت ہے، غربت چہرے سے جھلک رہی ہے، ایسا لگتا ہے کئی دن سے کھانا نہیں کھایا ہے، اور نبی کہہ رہے ہیں یہ سب سے زیادہ امیر ہے۔ تو یہ کیسا امیر ہے جو بھوکا بھی ہے، جس کے پاس لباس بھی نہیں ہے، جس کے پاس جوتیاں بھی نہیں ہیں، یہ کیسا امیر ہے؟ اتنے میں وہ قریب آ گیا، نبی نے ان سب کی پیشانیوں سے اندازہ لگایا کہ انہیں میری بات پہ ہے تعجب، یہ پڑے ہوئے ہیں حیرت میں۔ تو نبی نے کہا کیا حیرت میں پڑے ہوئے ہو؟ کہا یا نبی اللہ، بات تو حیرت ہی کی ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں امیر ہے اور اس کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے۔ تو نبی نے کہا ذرا اسے پاس بلانا، اسے پاس بلایا گیا، وہ قریب آیا، ایک مرتبہ آواز دی، نبی کہتے ہیں کہ تجھ سے زیادہ امیر کوئی ہے ہی نہیں۔ تو وہ شخص کہتا ہے یا نبی اللہ، میرے 2 دن سے بچے بھوکے ہیں، مجھ سے زیادہ امیری کی کیا بات ہے، میرے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں، آپ کہہ رہے ہیں امیر۔ آواز دی میں نہیں کہہ رہا ہوں، اللہ کہلوا رہا ہے تو میں کہہ رہا ہوں۔ غور کیجئے گا، تو اس سے زیادہ امیر کوئی ہے ہی نہیں۔ آواز دی کیسے، تاریخ کا جملہ ہے، آواز دی کیسے میں امیر ہوں؟ کہ ایسے امیر ہو کہ یہ بتاؤ کہ آج تم نے کیا کیا ہے؟ آواز دی یا نبی اللہ، میں نے کوئی ایسا کام تو نہیں کیا، میں روزی روٹی مزدوری کے لیے میں گھر سے باہر نکلا کہ کوئی اپنے یہاں مزدوری پہ رکھ لے اور شام کو 4 پیسے ملیں گے تو میں بچوں کے کھانے کا اہتمام کر لوں گا، میں اسی غرض سے باہر نکلا تھا۔ لیکن جب وہاں کام کے لیے آگے بڑھا تو اتنی دیر ہو چکی تھی کہ کوئی مجھے اپنے یہاں کام پہ نہیں رکھ رہا تھا، میں مایوس ہو گیا، میں واپس گھر کی طرف چلا کہ آج اور میرے بچے بھوکے رہیں گے، ان کے کھانے کا اہتمام میں پھر نہیں کر سکا کہ میں آتا ہوا دیکھا میں نے کہ ایک جگہ پہ مولائے کائنات بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو جب میں مولا کے پاس سے گزرا تو ایک مرتبہ مولا کو دیکھ کے کہا السلام علیکہ یا امیر المومنین، میں نے اس کے علاوہ کچھ نہیں کیا ہے۔ آواز
آواز دی، اسی لیے اللہ نے کہا تجھ سے زیادہ کوئی امیر ہی نہیں ہے، کیونکہ تو نے امیر المومنین کہہ کے سلام کیا ہے۔ ایک صلوات تو بڑے محمد آل محمد پر۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امیر وہ ہے کہ جس کے آقا امیر المومنین ہو۔ دولت مند وہ نہیں ہے جس کے پاس دولت ہو۔ دیکھیے دولت، یہ دنیاوی دولت اور دنیاوی مال، دنیاوی خزانہ، یہ سب دنیا ہی میں رہ جائے گا۔ جناب بہلول کے سامنے یہی باتیں ہوئی تھیں کہ وہ بڑے مالدار اور مال و دولت کی بات ہے۔ جناب بہلول نے اس کی کلائی پکڑی، قبرستان لے آئے اور کہا بتاؤ ان میں کون بادشاہ ہے کون فقیر ہے، بتاؤ ان میں کون بادشاہ ہے کون فقیر ہے۔ آواز دی کہ یہ تو ہم پتا ہی نہیں سکتے ہیں۔ کہا تو آخری منزل سب کی یہی ہے، چاہے امیر ہو چاہے غریب ہو۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد پا۔ دیکھیے میرے عزیزو، دولت سے ہر شے خریدی جا سکتی ہے مگر عشق آل محمد نہیں خریدا جا سکتا، آل محمد کی محبت نہیں خریدی جا سکتی۔ دولت سے آل محمد کی محبت نہیں ملتی ہے، یہ ماں کی شرافت سے ملتی ہے۔ آل محمد کی محبت کوئی مال غنیمت تھوڑی ہے کہ کوئی بھی لے لے، یہ ماں کی شرافت سے ہم تک پہنچتی ہے آل محمد کی۔ اور محبت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ ہم خوشی میں ان کی خوش ہو جائیں اور غم میں غمزدہ ہو جائیں۔ اسی لیے جب ہم فضائل کے گوشے سنتے ہیں تو خوشی کا اظہار کرتے ہیں، داد و تحسین سے نوازتے ہیں۔ یہ آپ کسی خطیب کو داد نہیں دے رہے ہیں، یہ آپ خوش ہو رہے ہیں تو یہ آپ خطیب کی خوشنودی کے لیے خوش نہیں ہو رہے ہیں، یہ آپ اپنی ماؤں کی شرافت کا مظاہرہ کر رہے ہیں کہ ہم آل محمد کے حدیثوں کے مطابق میں عرض کر رہا ہوں میرے عزیزوں، حدیثوں کے مطابق۔ اور اگر کسی کو اعتراض ہو تو آئے، میں کوئی بھاگ تھوڑی جاتا ہوں، میں کوشش کروں گا سمجھانے کی۔ وہ بزدل ہوا کرتے ہیں جو ادھر ادھر باتیں کرتے ہیں اور خود آ کے بات نہیں کرتے ہیں، سامنے آ کے اور کر رہے ہیں میرے عزیزوں۔ تو میں یہ ایک عام بات کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں کہ اگر کسی کے ہوتا ہے، ذہن حاضر نہیں ہوتا ہے، کبھی کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی ہے تو انسان آ کے پوچھ بھی سکتا ہے۔ متوجہ رہیے گا، میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں تاکہ اگلی باتیں ہم پڑھتے رہیں گے اور ایسا نہ ہو کہ کسی کو کوئی بات نہ سمجھ میں آئے تو وہ معترض بن کے بیٹھ جائے، تو یہ نہ حالات ہونے پائیں، اس لیے میں نے پہلے ہی متوجہ کر دیا ہے آپ کو۔ تو آپ غور کیجیے گا میرے عزیزوں، تو یہ فضائل آل محمد پہ آپ کا خوش ہونا یہ ماؤں کی شرافت کا اعلان ہے۔ جب فضائل آل محمد بھرے مجمع میں نبی بیان کرتے تھے تو منافقین سر جھکا لیتے تھے، سلمان خوش ہوتے تھے، ابو ذر خوش ہوتے تھے، مقداد خوش ہوتے تھے، عمار خوش ہوتے تھے، یہاں تک کہ ایک بہت بڑے دشمن اہل بیت تک نے یہ کہہ دیا کہ ہم نبی کے بعد جب پہچانتے تھے کسی کو کہ کون مومن ہے کون منافق تو علی کے محبت کی ہی وجہ سے پہچانتے تھے، علی کے ذکر ہی کی وجہ سے پہنچاتے تھے، علی کے تذکرے ہی کی وجہ سے پہچانتے تھے۔ غور کر رہے ہیں آپ؟ تو منافقین کو بھی پتا ہے کہ منافق کیسے پتا چلتا ہے۔ صلوات تو پڑھے محمد والے محمد پر۔ غور کر رہے ہیں میرے عزیز؟ تو یہ فضائل پر آپ کا خوش ہونا یہ آپ کی پاکیزگی اور طہارت کا اعلان ہے، اور مصائب پر رونا یہ آپ کی محبت کا اعلان ہے کہ جو جس کو انسان کو جتنا چاہتا ہے اس کے غم میں اتنا ہی تڑپ کے روتا ہے۔ آپ کو ان ایام میں اگر کچھ بھی نہ سنایا جائے، بس ہم ممبر سے کہتے ہیں ہائے حسین، آپ کی آنکھیں نم ہو جاتی۔ کیوں؟ کہ آپ عشق میں چونکہ ڈوبے ہوئے ہیں تو ہائے حسین سنتے ہی آپ کو کربلا یاد آتی ہے، اور کربلا یاد آتے ہی آپ کی آنکھیں نم ہو جاتی۔ ان زمانے یہ ایام کچھ پڑھنے کے لیے نہیں ہے، یہ تو صرف سوچتے جائیے اور روتے جائیے۔ مصائب تو تصور ہی کے ہیں، پڑھنے کی چیز تھوڑی ہوتی ہے۔ کسی کے سر میں درد ہو رہا ہے تو وہ بتا تھوڑی سکتا ہے کتنا درد ہو رہا ہے، یہ سامنے والا محسوس کر سکتا ہے کتنا ہو رہا ہوگا۔ تو ویسے ہی مصائب محسوس کرنے کی چیز ہے، پڑھنے کی چیز تھوڑی ہے۔ یہ تو بس آپ تک ایک متوجہ کیا جاتا ہے، اس کے بعد آپ جتنا احساس کریں گے اتنا تڑپ کے روئیں گے۔ آ گئی آج کی وہ تاریخ
जिस दिन हुसैन के खैमे फुरात के किनारे से हटा दिए गए। अल्लाह, पानी आज के ही दिन बंद कर दिया गया। अहले बैत रिसालत पर पानी बंद कर दिया गया। बस 2-3 मिनट और बात तमाम हो गई, खैमे हट गए। क्या किसी में हिम्मत थी कि अब्बास के होते हुए कोई फुरात के किनारे से खैमे हटाए? नहीं। तो फिर क्यों हटाए गए? इसकी वजह जानते मेरे अजीज़ों? इन सब का जवाब मैं एक ही देता हूँ, वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह। अहले बैत वही चाहते हैं जो अल्लाह चाहता है, वरना अब्बास जैसे शुजा के होते हुए किसी में हिम्मत नहीं थी कि वो खैमों को हटाता फुरात के किनारे से। मैं आपको एक बात याद दिलाता हूँ, मैंने एक बुज़ुर्ग आलिम से सुना है मेरे अजीज़ों, मैं आप तक पहुँचाना चाहता हूँ कि अब्बास की शुजाअत क्या थी, दिलेरी क्या थी। इतनी दिलेरी थी, ऐसे दिलेर थे अब्बास के तारीख़ कहती 8 मुहर्रम तक मुसलसल इब्ने ज़ियाद पिसरे साद को ख़त लिखता रहा और लिख लिख के सिर्फ़ एक ही बात पूछता रहा, यही पूछता रहा कि हुसैन के खैमे गिन के बताओ कितने हैं, हम पता कर लेंगे फिर लश्कर कितना होगा उनके पास, उनके खैमे गिन के बस बता दो कितने हैं। तो पिसरे साद बार बार उल्टा जवाब देता था, कोई और जवाब देता था कि यहाँ ये हो गया लश्कर और भेज दो, यहाँ ये हो गया लश्कर और भेज दो। तो 8 मुहर्रम तक पिसरे साद को एक ही ख़त आता रहा कि खैमे गिन के बताओ। जवाब इधर से बार बार अलग जाते रहे, कभी कहा लश्कर भेज दो, कभी कहा तीरंदाजों को भेजो, कभी कहा तलवार वालों को भेजो। तो एक मर्तबा इब्ने ज़ियाद झुंझला के कहता है, ख़त फिर उसने भेजा और कहा अब की अगर मेरे ख़त का जवाब नहीं दिया तुमने, जो मैंने पूछा है, मैं पूछता कुछ हूँ, तुम जवाब में कुछ भेजते हो, अगर नहीं मेरे ख़त का जवाब दिया तो मैं तुझे ओहदे से बर्खास्त कर दूँगा, हटा दूँगा तुझे मैं, अब जवाब दो। तो उसने जानते हैं क्या जवाब दिया? आवाज़ दी कि देखो मैंने जवाब तुम्हें इसलिए नहीं दिया कि तुमने सवाल किया था कि हुसैन के खैमे कितने हैं, और हुसैन के खैमे गिनने के लिए उधर निगाहें करना ज़रूरी है, जब तक निगाहें नहीं होंगी खैमे गिने नहीं जाएंगे। और लश्कर में किसी में हिम्मत नहीं है कि अब्बास के होते हुए खैमों की तरफ निगाहें कर ले। अल्लाह अकबर, अब्बास के होते हुए खैमों की तरफ निगाहें कर ले, इसलिए किसी में हिम्मत नहीं है। तूने पूछा है तो अब मैं बता रहा हूं, अब समझे। ऐसे शुजा का नाम है अब्बास, ऐसे दिलेर का नाम है अब्बास। फिर सोचिए अब्बास के होते हुए खैमे फुरात के किनारे से हटाए जा रहे हैं, अब्बास के होते हुए अज़ादारों पानी बंद किया जा रहा है। इसका सिर्फ यही जवाब है, वमा तशाऊना इल्ला यशा अल्लाह। अहले बैत वही चाहते हैं जो अल्लाह चाहता है। अजीजों, अहले बैत को बहुत ढारस थी मौला अब्बास से, हर एक को बहुत ढारस थी, आपको भी बहुत ढारस है। सबसे ज्यादा अगर आप मुसीबत में किसी को याद करते हैं तो वो मौला अब्बास हैं। आप भी कहते हैं परचमे अब्बास कहाँ है। इसी तरीके से अहले बैत रिसालत भी अगर किसी को सबसे ज्यादा सबने पुकारा है तो वो अब्बास दिलावर हैं। हर मुसीबत पर अब्बास दिलावर को पुकारा गया है। आज की मुनासिबत से मैं रात में पढ़ूंगा, अब यही बात आ गई है तो आखिरी 2 जुमले सुन लें, आपकी आंखें नम हो गई हैं, मजलिस यहीं पर तमाम है। अजीज़ों, आखिरी 2 जुमले सुना रहा हूं, मैं कुछ ज़्यादा नहीं आज अर्ज करूंगा। मेरे अजीज़ों, अब्बास दिलावर को सबने पुकारा। ज़ैनब की चादर छिन रही थी, आवाज़ दी अब्बास कहाँ हो। अल्लाह अकबर। सकीना के गोशवारे छिन रहे थे, अब्बास कहाँ हो, मेरे चचा कहाँ हो, शेर कहाँ हो। अल्लाह अकबर। एक एक ने अब्बास को बुलाया है, यहाँ तक के रस्सी बांधी जा रही थी, अब्बास को याद किया गया है। अजीज़ों, बस आखिरी 2 जुमले सुनाता हूँ। तारीख कहती है कि जब हुसैन के गले पर खंजर चल रहा था तो आपने सुना है ना कि 12 या 13 ज़रबों से मोहम्मद की बोसागाह को काटा गया है। हुसैन के गले पर खंजर चला है तो 12 या 13 मरतबा हुसैन के गले पर खंजर चलाया गया है और गले को काटा गया है। तारीख कहती है कि जब
جب پہلی مرتبہ شمر نے خنجر چلایا تو امام حسین نے اپنے نانا نبی کو پکارا، یا نبی اللہ آپ کہاں ہیں؟ دوسری مرتبہ جب خنجر چلا تو حسین نے آواز دی بابا علی ادرکنی۔ تیسری مرتبہ جب خنجر چلا آواز دی بھیا حسین مدد کو آئیے۔ اس کے بعد روایت کہتی ہے شمر حسین کے گلے پر خنجر چلاتا تھا، حسین بار بار کہتے تھے میرے عباس کہاں ہو، میرے عباس آ جاؤ، میرے شیر آ جاؤ، آؤ دیکھو تمہارے بعد کیا کیا ہو رہا ہے حسین پا، کتنے مظالم ڈھائے۔ سیالم الذین ظلموا ایام منقلبون علی لعنۃ اللہ۔